نستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. قال النبي صلى الله عليه وسلم: القرآن حجة لك أو علي، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام: رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. معزز السامعين الكرام، اللہ کے فضل و کرم سے انشاءاللہ بہت جلد ہم رمضان المبارک کا استقبال کرنے والے ہیں. رمضان کی آمد سے بہت ساری یادیں تازہ ہو جاتی ہیں، روزے کی یاد تازہ ہو جاتی ہے، تراویح کی یاد تازہ ہو جاتی ہے، مساجد میں مسلم کی جو تعداد بڑھتی ہے وہ بھی ایک یاد تازہ ہو جاتی ہے، اور رمضان کی جو خاص خصوصیت ہے کہ رمضان نزول قرآن کا مہینہ ہے. اللہ تبارک تعالیٰ نے کلام پاک کو نازل کرنے کے لیے سال کے 12 مہینوں میں رمضان کے مہینے کو منتخب فرمایا کہ اے مہینہ تو اتنا مقدس اور مبارک ہے کہ میرا کلام تجھ میں نازل ہو سکتا ہے. شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدی للناس وبینات من الھدی والفرقان. رمضان کا وہ مبارک اور مقدس مہینہ ہے کہ جس میں اللہ تبارک تعالیٰ نے کلام پاک کو نازل فرمایا. رمضان میں روزہ بھی نہ ہوتا، رمضان میں تراویح نہ ہوتی، رمضان میں خصوصی عبادت و اذکار بھی نہ ہوتے تو رمضان المبارک کی فضیلت کے لیے صرف یہ بات کافی تھی کہ اللہ جل جلالہ نے اپنے مقدس کلام کو نازل کرنے کے لیے رمضان کے مہینے کا انتخاب فرمایا. بنگلور شہر میں قرآن سب کے لیے تحریک چلا رہے ہیں امائدین شہر، جس کا مقصد یہ ہے کہ قرآن شریف کا تعارف کرایا جائے غیر مسلم حضرات میں، اور دنیا والوں کو بتایا جائے کہ قرآن کے اندر ہدایت کے کتنے اسباب ہیں، رحمت کا کتنا خزانہ پوشیدہ ہے. اور خطیب حضرات سے بھی گزارش کی گئی ہے کہ قرآن ہی کے موضوع پر وہ خطاب کریں. روزے کی فضیلت کے تعلق سے، رمضان کے احکامات کے تعلق سے، رمضان میں بھی ہمیں جمعات مل جائیں گے انشاءاللہ، اس میں کچھ مختصرا آپ کے سامنے احکامات نقل کریں گے. یہ جو عنوان انہوں نے رکھا ہے قرآن سب کے لیے، اس کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ آج مسلمان یہ سمجھتا ہے کہ قرآن صرف ہماری دولت ہے، قرآن مسلمانوں کی کتاب ہے، مومنوں کی کتاب ہے، اور انہوں نے یہ کہ مذہب والوں کی ایک کتاب کو تقسیم کر دیا، انجیل عیسائیوں کی کتاب ہے، توریت یہودیوں کی کتاب ہے، اور قرآن مسلمانوں کی کتاب ہے. یہ کہہ کر قرآن کا جو حق ہے دوسروں کے تعلق سے، یا دوسروں کا جو حق قرآن میں شامل ہے، اس کو چھین کر مسلمان خیانت کر رہے ہیں. قرآن شریف اللہ تبارک تعالیٰ نے
صرف مکے والوں کے لیے یا مدینے والوں کے لیے نازل نہیں کیا، یا صرف قریش خاندان کے لیے نازل نہیں کیا، یا صرف مومنوں اور مسلمانوں کے لیے نازل نہیں کیا. اللہ جل جلالہ نے کلام پاک میں جہاں قرآن شریف کی افادیت کا تذکرہ فرماتے ہیں، قرآن شریف کے ہدایت ہونے کا تذکرہ فرماتے ہیں، وہاں اللہ یہ فرماتے ہیں کہ ہدل للعالمین، یہ دونوں جہاں کے لوگوں کے لیے، ساری مخلوق کے لیے ہدایت کا سامان اس کے اندر موجود ہے. کافرین کی ہدایت کا سرمایہ کلام اللہ کے اندر موجود ہے، مشرکین کی ہدایت کا سرمایہ کلام اللہ کے اندر موجود ہے، مجوسیوں کی ہدایت کا سرمایہ کلام اللہ کے اندر موجود ہے، دنیا کی تمام جماعتیں اور دنیا کے تمام مذاہب کے ماننے والے اس وقت تک کامیاب نہیں ہو سکتے جب تک کہ وہ کلام اللہ سے استفادہ نہیں کرتے. انہیں جنت کی سند اس وقت تک نہیں مل سکتی، میدان محشر میں سایہ انہیں اس وقت تک نہیں مل سکتا جب تک کہ وہ دنیا کے اندر کلام اللہ سے استفادہ نہ کرے اور اس پر ایمان نہ لے آئے اور اس سے فائدہ نہ اٹھائے. یہ کلام اللہ جو ساری مخلوق کے ہدایت کے لیے آیا، اور اللہ تبارک تعالی کا اصول یہ ہے کہ یہ دنیا دار الاسباب ہے، کسی کے ذریعے سے کسی کو روزی پہنچاتے ہیں، اولاد کو رزق دینے والی ذات اللہ ہی کی ہے، لیکن اللہ نے ماں باپ کو ذریعہ بنا دیا. ماں باپ اولاد کے رازق اور خالق نہیں ہیں، چونکہ دنیا دار الاسباب ہے، یہاں کا ہر کام سبب کے دائرے میں ہوتا ہے. اللہ کی ذات تو ایسی ہے، انما امره اذا اروسی پڑوسی اس کے دشمن. اے اناج تو پیدا ہو جا، اے شکر تو پیدا ہو جا، اے چاول تو پیدا ہو جا، اے انسان تو پیدا ہو جا، تو بغیر سبب کے اللہ تبارک تعالیٰ چیزوں کو پیدا کر سکتے ہیں. لیکن دنیا دار الاسباب بنایا ہے اللہ نے، تو یہاں جو بھی کام عمل میں آتا ہے وہ سبب کے دائرے میں ہوتا ہے. یہاں بچے پیدا ہوتے ہیں سبب کے دائرے میں، یہاں اناج پیدا ہوتا ہے سبب کے دائرے میں، یہاں مکانات تعمیر ہوتے ہیں سبب کے دائرے میں. ورنہ اللہ تبارک تعالیٰ اپنے مسبب الاسباب، اپنے خالق حقیقی ہونے کا ثبوت دیتے ہوئے بغیر سبب کے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو بغیر ماں باپ کے پیدا کیا، حضرت حوا علیہ الصلوۃ والسلام کو بغیر ماں کے پیدا فرمایا، حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو بغیر باپ کے پیدا فرمایا. یہ ثبوت دینے کے لیے کہ ہماری تخلیقی امور کے اندر اور ہمارے نظام میں ہم سبب کے محتاج نہیں ہیں، لیکن چونکہ دنیا دار الاسباب ہے، یہاں کوئی کام کسی کے ذریعے سے ہو جایا کرتا ہے. شاگردوں کو جو تعلیم ملتی ہے استاد کے ذریعے سے ملتی ہے، لیکن حقیقی تعلیم دینے والی ذات اللہ تبارک تعالیٰ کی ذات ہے. اللہ تبارک تعالیٰ جسے چاہے علم سے نوازتے ہیں اور جسے چاہے علم سے محروم کر دیتے ہیں. ایک استاد کے پاس پڑھنے والے 30 شاگرد ہوتے ہیں، 300 شاگرد ایک ہی استاد کے پاس ایک ہی وقت ایک ہی ڈھنگ سے پڑھتے ہیں، لیکن جب امتحان لیا جاتا ہے تو کوئی اعلیٰ درجے میں کامیاب ہوتا ہے، کوئی متوسط درجے میں کامیاب ہوتا ہے اور کوئی ناکام ہو جاتا ہے. تعلیم ہے، استاد ہے، کتاب ہے، طریقہ ہے، لیکن فرق ہے شاگردوں کے اندر. اللہ تبارک تعالیٰ جس کو جتنا علم چاہتے ہیں دے دیتے ہیں، اور اللہ جسے جتنا محروم رکھنا چاہتے ہیں محروم رکھ لیتے ہیں. استاد اگر علم دینے والا ہوتا تو سارے کو ایک سا علم حاصل ہو جاتا، اور ماں باپ رزق دینے والے ہوتے تو ساری اولاد ایک ہی قسم کی ہوتی، ان میں نہ کوئی مالدار ہوتا نہ کوئی فقیر ہوتا، سب ایک سا قسم کے ہوتے. تو دنیا یہ دار الاسباب ہے، اسباب کے ذریعے سے یہاں پر جو ہے فیصلے کیے جاتے ہیں. اسی طریقے سے اللہ تبارک تعالیٰ نے دنیا کی ہدایت کا جو ذریعہ بنایا ہے وہ 2 چیزیں ہیں. حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ترک تو فیکم امرین لن تضلوا ما تمسکتم بهما، کتاب اللہ و سنتی او کما قال النبی علیہ الصلاۃ والسلام. دنیا سے میں رخصت ہو کر تو جا رہا ہوں، پردہ کر کے تو جا رہا ہوں، لیکن تمہارے اسباب ہدایت کو لے کر نہیں جا رہا ہوں، اسباب ہدایت کو چھوڑ کر جا رہا ہوں. 2 چیزیں ایسی ہیں کہ اگر تم مضبوطی سے تم انہیں تھام لو گے تو ہرگز تم گمراہ نہیں ہوگے. ایک تو یہ ہے کہ میری سنتیں ہیں، اور دوسرا یہ ہے کہ اللہ کی کتاب ہے. دنیا میں کوئی بھی انسان اگر کامیابی چاہتا ہے
تو اللہ کی کتاب اور جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو اپنا لے، وہ دنیا میں بھی کامیاب ہو جائے گا اور وہ آخرت میں بھی کامیاب ہو جائے گا. جس طریقے سے روزی کسی کے ذریعے سے کسی کو پہنچتی ہے، ماں باپ کے ذریعے سے اولاد کو پہنچتی ہے، شوہر کے ذریعے سے بیوی کو پہنچتی ہے، بڑے بھائی کے ذریعے سے بہنوں کو پہنچا کرتی ہے، گھر کے سرپرست کے ذریعے سے اپنے ماتحتوں کو پہنچا کرتی ہے، اسی طریقے سے اللہ تبارک تعالیٰ اسی اصول اسباب کو جاری رکھتے ہوئے ہدایت کے بھی کچھ اسباب دنیا میں بتلا دیے اللہ نے کہ قرآن ہدایت عالم کا ذریعہ ہے، ہدایت عالم کا سبب ہے. لیکن اللہ تبارک تعالیٰ یہ کلام دنیا کے تمام قوموں کو عطا نہیں کیا، یہ قرآن اللہ تبارک تعالیٰ نے یہود و نصارہ کو عطا نہیں کیا، یہ کلام اللہ تبارک تعالیٰ نے مشرکین کو عطا نہیں کیا، بلکہ اللہ نے فرمایا اس امانت کو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے سپرد کرتے ہیں. اللہ نے کلام پاک میں جہاں یہ فرمایا کہ ہم نے قرآن امت محمدیہ کے سپرد کیا ہے یا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قوم کو دیا ہے، وہاں پر جو لفظ استعمال فرمایا ہے اللہ تبارک تعالیٰ نے وہ امانت کا لفظ استعمال فرمایا ہے. اللہ کا ارشاد ہے انا عرضنا الامانۃ علی السماوات والارض والجبال فابین ان یحملنها واشفقن منها وحملها الانسان انه کان ظلوما جہولا. یہ کلام پاک اتنا باعظمت کلام ہے، اتنا وزنی کلام ہے. اس کلام پاک کو اولاً ہم نے آسمانوں پر پیش کیا، سات آسمان انسان کی طاقت کے سامنے، انسان کی قوت کے سامنے اور انسان کی جو ہے ارادوں کے سامنے کہیں زیادہ اس کی طاقتیں ہیں، کہیں زیادہ اس کی قوتیں ہیں. لیکن اللہ نے کہا کہ ہمارے کلام پاک کی عظمت کی وجہ سے آسمان امانت کا تحمل نہ کر سکے، سات زمینیں اور اس کلام پاک کا تحمل نہ کر سکے، اور سمندروں پر پیش کیا گیا، پہاڑوں پر پیش کیا گیا، کائنات کے ذرے ذرے سے کہا گیا کہ اس امانت کے تم جو ہے حامل بن جاؤ اور اس کے تم امین بن جاؤ. فابین ان یحملنها، ساروں نے کہا اے اللہ ہم جو ہے پہاڑ کو سنبھال لیں گے، ہم ندیوں کو سنبھال لیں گے، ہم جمادات کو سنبھال لیں گے، ہم جو ہے زمین کے بوجھ کو سنبھال لیں گے، لیکن اے اللہ یہ کلام تیری صفت ہے اور یہ کلام تیری جو ہے خاصیت ہے، اس کے سنبھالنے کی طاقت ہمارے اندر موجود نہیں ہے. وحمل حل انسان، انسان نے کہا لاؤ ہم اس کو اٹھا لیں گے. کلام پاک میں اللہ نے فرمایا لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشئا متصديا من خشية الله. اگر یہ کلام پاک بجائے انسانوں پر نازل ہونے کے اللہ تبارک تعالیٰ پہاڑوں پر نازل کرتے، خاشئا متصديا من خشية الله، اللہ کے خوف سے یہ پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جاتے. اتنا باعظمت کلام ہے، اتنا اونچا کلام ہے، جسے پہاڑوں نے اٹھانے سے انکار کر دیا، زمین نے اٹھانے سے انکار کر دیا، آسمانوں نے اٹھانے سے انکار کر دیا. یہاں میں آپ کی توجہ کلام پاک کے اس جملے کی طرف اشارہ کرنا چاہتا ہوں، دلانا چاہتا ہوں، جس میں اللہ نے کلام اللہ کے بجائے الامانہ کا لفظ استعمال فرمایا. انا عرضنا الامانہ، اللہ اگر چاہتے یوں کہتے انا عرضنا القرآن، انا عرضنا کلامی، ہم نے قرآن کو پیش کیا، ہم نے ہمارے کلام کو پیش کیا، ہم نے ہماری صفت کو پیش کیا، نہیں، اللہ نے فرمایا انا عرضنا الامانہ، ہم نے امانت کو پیش کیا امت محمدیہ کے ضمیروں کو جھنجھوڑنے کے لیے اور ان کو ان کا حق یاد دلانے کے لیے. یہ کلام پاک تمہارے باپ دادا کی میراث نہیں ہے، یہ قوم کی امانت ہے. ہم نے یہ امانت تمہارے اوپر اس لیے نازل کی ہے تاکہ مشرکوں کو تم بتاؤ کہ شرک کرنا گناہ ہے، کافروں کو تم بتاؤ کہ کفر کرنا گناہ ہے، مجوسیوں کو تم بتاؤ آپ کی پوجا کرنا حرام ہے، تاکہ تم دنیا والوں کو بتاؤ نفع کا مالک اللہ ہے، نقصان کا مالک اللہ ہے، بیماری دینے والی ذات اللہ ہے، شفا دینے والی ذات اللہ ہے، سجدہ اسی کے ذات کا کیا جائے گا، طواف اسی کے گھر کا کیا جائے گا، نام اسی کا لیا جائے گا، بڑائیاں اسی کی ہیں. یہ امانت کائنات کے ذرے ذرے تک
تک پہنچانا یہ تمہاری ذمہ داری ہے. اگر میدان محشر کے اندر کوئی کافر, کوئی مشرک, کوئی مجوسی اور دنیا کا کوئی انسان یوں کہے اے اللہ مجھے دنیا کی دولت کے تعلق سے معلومات حاصل تھی, دھیان بیلنس کے تعلق سے معلومات حاصل تھی, زمین کا کاروبار میں جانا کرتا تھا اور مجھے کلام نہ پڑھنا آتا تھا, نہ سمجھنا آتا تھا, نہ ہی دنیا کے مسلمانوں نے اور ہمارے ہندوستانی بھائیوں نے ہمیں کلام پاک کا مطلب سمجھایا, اذان کا مطلب سمجھایا, حضرات آپ کیا جواب دیں گے میدان محشر میں؟ یہ کافر اگر اللہ کے دربار کے اندر حجت دائر کر دے, اس امانت کو انہوں نے مردوں کے سامنے لا کر کھڑا کر دیا عیسیٰ علیہ ثواب کے لیے, اس امانت کا استعمال انہوں نے تاویز پلیتوں کے لیے کیا, اس امانت کا استعمال انہوں نے گھر کی ٹھنڈک کے لیے کیا, اس امانت کا استعمال مردوں کی بخشش کرنے کے لیے کیا. یہ آب رحمت جو تھا اور یہ آب حیات جو تھا انہوں نے اپنے گھروں کے اندر محدود کر دیا, اپنے مساجد اور منبر و محراب تک محدود کر دیا. اے اللہ اگر ہمیں کلام اللہ یہ بتاتے, اگر ہمیں یہ بتاتے کہ نماز پڑھنے کا طریقہ کیا ہے, توحید کیا ہوتی ہے, شرک کی مذمت کیا ہے, جنت میں جانے کا راستہ کیا ہے, جہنم سے بچنے کے اسباب کیا ہے, اے اللہ تیری عزت و جلالت کی قسم ہم جنت کے راستے پر چلتے اور جہنم کے راستے پر نہ چلتے. حضرات آپ کیا جواب دیں گے؟ یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم قرآن کو کائنات کے ذرے ذرے تک پہنچائے. اللہ تبارک تعالیٰ نے کلام پاک کے اندر امت محمدیہ کو جو خیر امت کا شرف عنایت کیا, خیر امت کے لقب سے جو نوازا, جس کے اندر اللہ نے فرمایا کنتم خیر امتی اخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنهون عن المنکر, آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم کو وہ مقام حاصل نہیں جو امت محمدیہ کا درجہ ہے, شیف علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم کو وہ درجہ حاصل نہیں جو امت محمدیہ کا مقام ہے, حضرت لوط علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم کو وہ درجہ حاصل نہیں جو امت محمدیہ کا مقام ہے. اور تو اور امت محمدیہ میں بعض برگزیدہ بندے اتنے مقام پر پہنچے ہیں, اتنے درجات پر پہنچے ہیں کہ بنو اسرائیل کے بعض نبی اور رسولوں تک ان کا مقام چلا جاتا ہے. یہ درجات کیسے ملے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے زبانی جب اللہ تبارک تعالیٰ نے امت محمدیہ کی تعریف کہلوائی تو ان دونوں پیغمبروں نے اللہ تبارک تعالیٰ سے درخواست کی اے اللہ ہماری نبوت کو چھین لے, ہمارے روح اللہ ہونے کے مقام کو چھین لے, ہمارے کلیم اللہ ہونے کے مقام کو چھین لے, لیکن ہمیں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت پیدا کر دے, امت میں بنا دے, آپ کے غلاموں میں ہمارا شمار کرا دے, ہم اپنی کلیمی ایثار کرنے کے لیے تیار ہیں, ہم اپنے روح اللہ کو قربانی دینے کے لیے تیار ہیں. کیا وجہ ہے موسیٰ علیہ السلام جن کا تذکرہ اللہ تبارک تعالیٰ نے کلام پاک کے تیسوں پاروں کے اندر بکھیر دیا ہے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام وہ جلیل القدر پیغمبر ہیں جن کا تذکرہ اللہ تبارک تعالیٰ نے کلام پاک میں بے حد کیا ہے. وہ کون سا پارہ ہے, وہ کون سی سورت ہے, وہ کون سا رکوع ہے جس میں اللہ تبارک تعالیٰ نے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام یا ان سے ملتے جلتے حالات کا تذکرہ نہ کیا ہو؟ لیکن پھر بھی حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا یہ سب قربانیاں دے دوں گا لیکن اے اللہ تجھے تو مجھے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قوم میں بنا دے, امت میں بنا دے. یہ کیوں چاہتے تھے؟ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جب کسی مردے کو دیکھتے اور یہ چاہتے ارادہ کرتے اسے زندہ کرنا, یوں فرماتے قم باذن اللہ اللہ کے حکم سے تو زندہ ہو جا, وہ مردوں کو زندہ کر دیتے اللہ کی اجازت سے, وہ کوڑیوں کو شفا یاب کر دیتے تھے, وہ اندھوں کو بینا کر دیتے تھے, وہ لنگڑوں کو اچھا کر دیتے تھے, وہ بیماروں کو صحت مند کیا کرتے تھے, لیکن کہا اے اللہ اس معجزے کو تو لے لے, میرے روح اللہ ہونے کو معجزے کو لے لے, میں نے بچپن میں معصومیت کے اندر جو عام طور پر گود میں کوئی بات نہیں کرتا اور تو نے مجھ سے جو کلام کروایا اس معجزے کو بھی لے لے, لیکن جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں مجھے پیدا کر دے. کیا بات تھی؟ وہ کوئی معاذ اللہ ثم معاذ اللہ جاہل تو نہیں تھے, خدا نہ خواستہ جاہل ہوتے اللہ تبارک تعالیٰ پیغمبری سے نوازتے. پیغمبر بنانا یہ اس بات کا ثبوت کہ کائنات میں اس وقت ان سے بڑا دنیا میں کوئی عقل مند موجود نہیں ہے, ان کا نبی بنانا اس بات کا ثبوت کائنات میں اس وقت جب انہیں نبی بنایا گیا تھا ان سے بڑا کوئی عقل مند دنیا کے اندر موجود نہیں ہے.
من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين، اللہ تبارک تعالیٰ جس کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کرتے ہیں اللہ اسے دین میں سمجھ عنایت کرتے ہیں، اور دین کی سب سے بڑی سمجھ حضرات انبیاء علیہ السلام کو عطا کی جاتی ہے، اور اس کے بعد جو حضرات انبیاء علیہ السلام کی تعلیمات سے جو جتنا قریب رہتا ہے یہ اس بات کا ثبوت ہے، جو قرآن سے سب سے قریب ہے، جو انجیل سے سب سے قریب ہے، جو توریت سے سب سے قریب ہے، جو موسیٰ علیہ السلام کی تعلیمات سے قریب ہے، جو عیسیٰ علیہ السلام کی تعلیمات سے قریب ہے، وہ اپنے اپنے زمانے میں سب سے بڑا عقل مند ہے، نہ انجینئر عقل مند ہے، نہ ڈاکٹر عقل مند ہے، نہ پروفیسر عقل مند ہے، اگر یہ عقل مند ہوتے اللہ تبارک تعالیٰ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی یہ فرماتے، من یرید اللہ بہ خیرا، اللہ جس کے ساتھ بھلائی کا ارادہ چاہتے ہے اسے ڈاکٹر بنا دیں گے، اسے انجینئر بنا دیں گے، اسے پروفیسر بنا دیں گے، اسے جج بنا دیں گے، اسے لائر بنا دیں گے، نہیں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فیصلہ فرمایا کہ اللہ جس کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کرتے ہیں اسے دین کی سمجھ دے دیتے ہیں، اسے قرآن سمجھ دیتے ہیں، قرآن کی سمجھ دے دیں گے، حدیث کی سمجھ دے دیں گے، سنتوں کی سمجھ دے دیں گے، نماز کی سمجھ دے دیں گے، اذان کی سمجھ دے دیں گے، نبی کی تعلیمات کی سمجھ دے دیں گے، اور اگر کوئی دنیا تو جانتا ہو، پروفیسر ہو، ڈاکٹر ہو، لائر ہو، جج ہو، لیکن پیشاب کرنے کا طریقہ معلوم نہ ہو، دنیا میں اس سے بڑا جاہل اور بدماش ڈاکو کوئی نہیں ہے۔ امریکہ کی بڑی یونیورسٹی سے اسے ڈگری مل چکی ہو لیکن مدینہ کی یونیورسٹی اس کے بارے میں یہ ڈگری دیتی ہے، ایک نمبر کا بے وقوف ہے کمبخت، پیشاب کرنے کا طریقہ تجھے آتا نہیں، وضو کا طریقہ تجھے آتا نہیں، تلاوت کے آداب تجھے معلوم نہیں، نماز کے آداب تجھے معلوم نہیں ہے۔ من یرید اللہ بہ خیرا، اللہ جس کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کرتے ہیں، یفقہ فی الدین، اسے دین میں سمجھ دیتے ہیں۔ اللہ نے یہ وعدہ نہیں کیا کہ ڈاکٹر بنائیں گے، دنیا دار بنائیں گے، یہ ڈاکٹر بننا، یہ دنیا دار بننا فرعون کی جانشینی ہو سکتی ہے دین کے بغیر۔ ابو جہل کی جانشینی ہو سکتی ہے، ابو لہب کی جانشینی ہو سکتی ہے، دین کے علم کے بغیر نبی کی وراثت نہیں ہو سکتی۔ تو اس وقت کے جو انبیاء علیہ السلام ہوتے ہیں اپنے علم کے اندر مہارت، دنیا کے سب سے بڑے عقل مند، سب سے بڑا عقل مند یہ کہہ رہا ہے میری نبوت لے لے مولا، میری شان کلیمی کو لے لے، میری شان رسالت کو لے لے، اور جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا چھوٹا سا غلام بنا دے، تو اس امت کے اندر کیا خاصیت رکھی ہے، آخر کیا خوبی رکھی ہے؟ یہی خوبی تو رکھی ہے اللہ نے جسے بیان فرمایا، کنتم خیر امتی، بہترین امت ہو، جس کی تمنا پچھلے نبیوں نے کی ہے اور پچھلے رسولوں نے کی ہے، اخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنهون عن المنکر، کہ تم لوگوں کے اندر بھلائی کا کام کرتے ہو اور برائیوں سے روکتے ہو۔ اب یہ بھلائی کا کام، برائی سے روکنا، ہمارے باپ دادا کو دیکھ کر تو نہیں ہوگا، ہمارے خاندان کے طور طریقوں کو دیکھ کر تو نہیں ہوگا، یہ بھلائی کا کام جو انجام دیں گے کلام اللہ کے ذریعے سے انجام دیں گے، جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے ذریعے سے ہوگا۔ تو اب اس کا مطلب یہ نکلا کہ یہ امت خیر امت ہے اس وجہ سے کہ خود قرآن سیکھتی ہے اور دوسروں کو سکھاتی ہے، جس کا حدیث کے اندر فیصلہ کیا گیا، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم نے کہا بہترین انسان وہ ہے۔ اب یہاں بھی دیکھ لو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں فرمایا کہ تم نے کہا بہترین انسان ڈاکٹر ہے، تم نے کہا بہترین انسان مالدار ہے، تم نے کہا بہترین انسان پراپرٹی اور جائیداد والا ہے، فرمایا خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم نے کہا بہترین انسان وہ ہے جو قرآن کو سیکھے اور دوسروں کو سکھلائے۔ یہ امانت اللہ تبارک تعالیٰ نے تمہارے اوپر جو رکھی ہے، تمہارے سپرد جو کی ہے، اس کا حق خود ادا کرو۔ امانت کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ امانت کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اگر کوئی آدمی ہمارے پاس 500 روپے کی امانت رکھتا ہے، ایک تو یہ کہ اس کے اندر کمی بیشی نہ کرے، اس کے خرچ نہ کرے اور اس کے اندر زیادتی نہ کرے، اس کا استعمال نہ کرے اور اسے تلف ہونے سے بچائیں، اسے نقصان ہونے سے بچائیں، اسے جلنے سے بچائیں، اسے چوری ہونے سے بچائیں۔ اور امانت کی دوسری جو ذمہ داری ہوتی ہے کہ صاحب امانت یعنی جس نے امانت رکھی ہے اسے وقت مقررہ پر اسے ادا کر دے۔ اللہ نے کلام اللہ کو امانت کہہ کر امت محمدیہ کے سپرد کی ہے، اب ہمارے اوپر ذمہ داری یہ ہے کہ کلام اللہ کی جو آیتیں ہیں ان کی حفاظت کی جائے۔ ان کی حفاظت کا مطلب یہ نہیں کہ بہترین مصحف میں چھاپ دیا جائے،
اور ریشمی رومال کے اندر لپیٹ دیا جائے، سونے کے طبق کے اندر رکھ دیا جائے، چاندی کے باکس کے اندر رکھ دیا جائے، اس امانت کے حفاظت کا مطلب یہ ہے جسے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دوسری روایت کے اندر فرمایا کہ قرآن جسے حلال کہے اسے حلال سمجھو اور قرآن جسے حرام کہے اسے حرام سمجھو. اس امانت کی حفاظت سب سے بڑی یہی ہے کہ جسے قرآن جائز کہتا ہے اسے جائز سمجھنا چاہیے اور قرآن جسے حرام سمجھتا ہے اسے حرام سمجھنا چاہیے. اس امانت کی پہلی بنیادی ذمہ داری ہے. اور دوسری ذمہ داری یہ ہے کہ اس امانت کو کائنات کے ذرے ذرے تک پہنچایا جائے. یہ امانت غیروں کی امانت ہے، یہ تو ہے ہی، ہماری خوبی ہے ہی، ہماری شان ہے ہی، ہمارا فخر ہے ہی، ہمارا کمال ہے ہی، لیکن اس کی امانت، یہ امانت کو یہ تقاضا کرتی ہے کہ کائنات کی تمام مخلوقات تک پہنچایا جائے کہ آؤ اے ہدایت کے پیاسو، آؤ قرآن کے چشمے سے سیراب ہو جاؤ، اے سکون کے تلاش کرنے والے آؤ قرآن کے چشمے سے سیراب ہو جاؤ، اے دنیا کے بھٹکنے والے آؤ قرآن سے تم سیراب ہو جاؤ، اے انگریزی پڑھنے والے، اے تحقیق کرنے والے، اے ریسرچ کرنے والے، اے ڈاکٹری پڑھنے والے، اے انجینئرنگ کرنے والے، دنیا کے تمہارے تمام مسائل کا حل کلام اللہ کے اندر موجود ہے. زمین کا علم اس کے اندر موجود ہے، چاند کا علم اس کے اندر موجود ہے، ستاروں کا علم اس کے اندر موجود ہے، آسمان کا علم اس کے اندر موجود ہے، نباتات کا علم اس کے اندر موجود ہے، جمادات کا علم اس کے اندر موجود ہے، حیوانات کا علم اس کے اندر موجود ہے، سائنسی ایجادات کا علم اس کے اندر موجود ہے، طب کا علم اس کے اندر موجود ہے. کوئی مکار یہ سمجھ رہا ہوگا مولانا بڑے لمبے ڈائلاگ مار رہے ہیں، قرآن میں تو ہمیں ڈاکٹری نظر نہیں آتی، قرآن میں ہمیں انجینئرنگ نظر نہیں آتی. یہ عالم اپنا برپنا ظاہر کرنے کے لیے، انجینئروں سے اپنے آپ کو اونچا کرنے کے لیے، دنیا کے دانشوروں سے اپنے آپ کو اونچا کرنے کے لیے اس قسم کی باتیں کہہ دیتے ہیں، ورنہ ایسی باتیں تو نظر نہیں آتی. قرآن میں تو صرف قبر کا معلوم ہوتا ہے، حشر کا معلوم ہوتا ہے، پل صراط کا معلوم ہوتا ہے، اور جو ہے محشر کا معلوم ہوتا ہے، جنت کا تذکرہ ملتا ہے، دوزخ کا تذکرہ ملتا ہے. طب کہاں ہے، ڈاکٹری کہاں ہے، انجینئرنگ کہاں ہے؟ اور یہ کیوں کہہ دیا گیا کہ قرآن کا علم حاصل کرنا گویا تمام علوم کو حاصل کرنا ہے؟ قرآن کا علم حاصل کرنے والا تمام علوم کے حاصل کرنے والے سے افضل ہے، یہ کیوں کہہ دیا گیا؟ یہ کوئی بلا وجہ نہیں کہی جاتی باتیں، یہ کوئی جو ہے فلمی اسٹیج نہیں کہ جہاں لمبے چوڑے ڈائلاگ کہے جاتے ہو اور لوگوں سے ٹکٹ اور داد وصول کی جاتی ہو. جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اوتی تو علم الاولین والآخرین، مجھے جو علم دیا گیا اس علم کے اندر حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک جتنے نبی آئے، جتنے پیغمبر آئے، جتنے رسول آئے، اور ان پر جو کتابیں نازل کی گئی اور انہیں جو تعلیمات دی گئی، ان تمام تعلیمات کا علم مجھے دیا گیا. اوتی تو علم الاولین، اولین کا علم مجھے دیا گیا. وہ اوتی تو علم الآخرین، اور مجھے آخرین کا علم دیا گیا. اولین سے مراد حضرات محدثین کرام شرح کے اندر لکھتے ہیں آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک جتنے نبی، پیغمبر، سیاستدان، پروفیسر، انجینئر، ڈاکٹر، جتنا اہل علم کا طبقہ دنیا میں آیا اور انہیں جو علم دیا گیا، اتنا سارا علم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تنے تنہا دیا گیا. اس سے مراد یہ ہے کہ اوتی تو علم الاولین، مجھے اولین کا علم دیا گیا. اب پھر فرمایا اگر یہاں تک کہتے تو بات ختم ہو جاتی. پھر آگے فرمایا وہ علم الآخرین، اور آخرین کا بھی علم دیا گیا. آخرین کا مطلب یہ ہے کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے لے کر قیامت تک کے آخری نقطے پر، قیامت کے قریب جو آخری اہل علم پیدا ہوگا، آخری لائر جو پیدا ہوگا، آخری جو سیاستدان پیدا ہوگا، آخری جو پروفیسر پیدا ہوگا، اس وقت تک جتنا علم ہوگا وہ بھی علم مجھے دیا گیا. سیاست کا علم بھی ہے، عدالت کا بھی علم ہے، اکنامکس کا بھی علم ہے، معاشیات کا بھی علم ہے، زراعت کا بھی علم ہے، امامت کا بھی علم ہے، اقتدا کا بھی علم ہے، حکومت کا بھی علم ہے، سلطنت کا بھی علم ہے. آدم علیہ السلام سے عیسیٰ علیہ السلام تک وہ پورا علم دیا گیا، اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے لے کر قیامت تک جتنے افراد صاحب علم آئیں گے وہ علم بھی دیا گیا. اب ظاہر سی بات ہے حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم جو کلمات کہتے ہیں وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى، وہ اپنی مرضی سے نہیں کہتے. معاذ اللہ، ثم معاذ اللہ، اگر کوئی مسلمان یوں کہے کہ اپنی تعریف کرنے کے لیے آپ نے یوں کہہ دیا، وہ کافر ہو جائے گا.
اللہ کے حکم سے کہتے ہیں اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہم کہیں گے اسے حدیث بنا کر کہو، اپنی طرف سے کوئی بات نہ بناؤ. اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنی طرف سے کوئی بات بناتے ہیں، ولو تقبل علینا بعض الاقاویل لاخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين، قرآن اس کی طرف اشارہ کرتا ہے، ہم اس کا ہاتھ پکڑ لیں گے، اس کی زبان کاٹ ڈالیں گے، کسی کی مجال نہیں ہوگی کہ ہماری طرف سے کوئی کلام بنا کر پیش کرے. تو اب اللہ نے جب یہ کہا کہ آپ کو آخرین کا بھی علم دیا گیا، اللہ کو معلوم ہے کہ امریکہ میں بھی سائنسدان پیدا ہوں گے، اللہ کو معلوم ہے کمپیوٹر کا علم آئے گا، اللہ کو معلوم ہے سائنسی ایجادات پیدا ہوں گے، اللہ کو معلوم ہے طبی خدمات آگے بڑھیں گے، اللہ کو معلوم ہے ڈاکٹروں کی تعداد بڑھے گی، اللہ کو معلوم ہے انجینئروں کی تعداد بڑھے گی، اللہ کو معلوم ہے پروفیسر اور جج کی تعداد بڑھے گی، اللہ کو معلوم ہے قانون کا علم بڑھے گا، اللہ کو معلوم ہے اکنامکس کا علم بڑھے گا، اللہ کو معلوم ہے معاشیات کا علم بڑھے گا. اللہ نے کہا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم قیامت تک جتنا علم آئے گا وہ چاہے کس قسم کا کوئی علم نہ ہو ہم نے آپ کو دے دیا ہے. توحید-سنت.com کہیں گے سارا علم تو آپ کو مل گیا، اس کا کوئی ثبوت بھی چاہیے. ہاں ثبوت، اللہ تبارک تعالیٰ دین کو اگر زندہ کرنا چاہے اور دین کی شہادت پیش کرنا چاہے، میرے اور آپ کے محتاج نہیں اللہ تبارک تعالیٰ، جانوروں کتے بلیوں سے اللہ تبارک تعالیٰ دین کی صداقت کا کام لے لیں گے، غیر مسلموں سے قرآن کی صداقت کا کام لے لیں گے. آج ہمیں عیسیٰ علیہ السلام سے فرصت ملے تو قرآن پر ریسرچ کریں گے، آج ہمیں علماء کرام پر تنقید سے فرصت ملے تو ہم قرآن پر ریسرچ کریں گے، آج ہمیں قرآن خوانی اور ٹھنڈک سے فرصت ملے، ہم نے قرآن کا مشغلہ یہ بنا دیا ہے کہ کوئی مردہ ہو تو اس کے سرانے پڑا جائے، کوئی مر جائے قبرستان کے سرانے پڑا جائے. وہ قرآن جو زندوں کے لیے آب حیات بن کر آیا تھا، اس قرآن کا مصرف ہم نے مردوں کے لیے بنا دیا ہے. سب سے بڑی کتاب آج، ہدایت کا سامان، آب حیات مسلمانوں کے پاس ہے، اور دنیا کے اندر سب سے بدقسمت قوم مسلمانی ہے جو اتنا بڑا سرمایہ رکھتے ہوئے بھی فقیر ہے. یہود و نصارہ کے محتاج ہے، عیسائیوں کے محتاج ہے، انگریزوں کے محتاج ہے، امریکہ رشیا والوں کے محتاج ہے، کتے بلی کھانے والوں کے محتاج ہے. اس سے بڑی بدقسمتی کیا جس کے پاس کلام اللہ کے 300 پارے ہیں وہ کھڑے ہو کر پیشاب کرنے والی قوم کے محتاج بن گئی ہے کہ تم ہمیں لباس پہننا سکھاؤ، ہمیں چراغ کرنا سکھاؤ، ہمیں کوٹ پہننا سکھاؤ، ہمیں ٹی وی رکھنا سکھاؤ، ہمیں ٹیبل کلیکشن دینا سکھاؤ. تم آئے تھے دنیا میں رہبر بن کر، دنیا کے اندر حاوی بن کر، حاکم بن کر، پٹنے کے لیے ہم نہیں آئے تھے، جیل میں سڑنے کے لیے ہم نہیں آئے تھے، مظلوم بننے کے لیے نہیں آئے تھے، ہم عدالتوں کے چکر کاٹنے کے لیے نہیں آئے تھے. ہمارا مقصد یہ تھا کہ قرآن پڑھے، قرآن کو زندہ کرے اور کائنات کے ذرے ذرے تک پہنچا دے. ہمیں فرصت ملے ان آپسی جھگڑوں سے، فاتحہ کے چہلوں کے، تو ہم ریسرچ کریں. جرمن کا ایک سائنسدان تھا، احادیث کا مطالعہ کیا کرتا تھا. ایک حدیث پر جب وہ پہنچا کہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اذا بلغ القلب فی اناء احدکم فلیغسل سبع مرات او کما قال النبی علیہ الصلوۃ والسلام. حدیث کے اندر یہ جملہ ہے کہ کتا اگر تم میں سے کسی کے برتن میں منہ ڈال دے تو 7 مرتبہ اس برتن کو دھوئے، غسل کرے، اور 7 میں سے 1 مرتبہ مٹی کا استعمال کرے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نماز سکھانے کے لیے آئے تھے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کی تعلیم دینے کے لیے آئے تھے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حج بتانے کے لیے آئے تھے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم روزی کی کیفیت بتانے کے لیے آئے تھے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جہنم سے ڈرانے کے لیے آئے تھے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم برزخ کے حالات کو سامنے کرنے کے لیے آئے تھے. اور آپ کہتے ہیں کہ انجینئرنگ کا علم نہیں، ڈاکٹری کا علم نہیں، پروفیسری کا علم نہیں. پروفیسر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جوتوں کی دھول کے محتاج ہیں، سائنسدان رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے محتاج ہے. اگر ان پر سے پردہ اٹھا دیا جائے، طب کا مسئلہ حل ہو جائے، کینسر کا مسئلہ حل ہو جائے، ایڈس کا مسئلہ حل ہو جائے، بیماریوں کا مسئلہ حل ہو جائے، حکومت کا مسئلہ حل ہو جائے، عدالت کا مسئلہ حل ہو جائے، اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو برسرے عام کیا جائے اور تعلیمات کو عمل کی شکل میں لایا جائے، سارے مسائل حل ہو جائے. تو جب اس حدیث پر پہنچا کہ 7 مرتبہ دھونا چاہیے اور 1 مرتبہ پانی سے دھونا چاہیے، مٹی سے دھونا چاہیے، کیا آپ کا مقصد تو آخرت کی تعلیمات تھی؟ کتا برتن میں منہ ڈالے پھر اس سے دھونا، ارے ڈال لیتا وہ صابن سے دھو لیتا، سمندر کے پانی سے دھو لیتا، کیمیکل سے دھو لیتا، کیا وجہ تھی آپ کے بیان کرنے کی؟
ایسے احمقوں کے ضمیر کو جھنجھوڑنے کے لیے، ایسے پاگل جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو یہ سمجھتے ہیں کہ آپ صرف نماز روزہ سکھانے آئے تھے، انجینئرنگ کا علم نہیں تھا، ڈاکٹری کا علم نہیں تھا، دنیاوی علوم نہیں تھے، یہ ثابت کرنے کے لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے ایسے مسائل نکلوائے. تو کہا کہ کیوں اس نے کہا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ سات مرتبہ دھویا جائے اور ایک مرتبہ مٹی سے دھویا جائے؟ تو اس نے ایک کام کیا کہ برتن کو صاف شفاف کیا اور پھر کتے کا لعاب اس برتن کے اندر ڈالا. برتن کے اندر ڈالنے کے بعد اس نے پانی سے ایک مرتبہ دھویا. دھونے کے بعد پھر جو ہے اس نے تجزیہ کیا، لعاب کے اندر اس نے جو ہے تحقیق کی کیا کتے کے جراثیم کے اثرات اب موجود ہیں. تو کہا کہ ایک مرتبہ دھونے کے بعد اس نے پائے، دو مرتبہ دھونے کے بعد اس نے پائے، تین مرتبہ دھونے کے بعد پائے، سات مرتبہ بغیر مٹی کے استعمال کے دھویا، تب بھی جراثیم کے اثرات کافی حد تک اس کے اندر موجود تھے. اس کے بعد جب اس نے مٹی کا استعمال کیا تو معلوم ہوا کہ کتے کے زہر کے جو جراثیم ہیں وہ مٹی کے استعمال سے فوراً ختم ہو گئے ہیں. آج بھی کتے کے کاٹنے پر انسان کو جو انجیکشن دیا جاتا ہے اس انجیکشن کے اندر مٹی سے نکالی ہوئی کیمیکلز کا استعمال کیا جاتا ہے اور اسے اخذ کیا گیا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس روایت سے. اب جب کہا کہ آخر مٹی کے استعمال کا کیوں حکم دیا گیا ہے تو اس نے اس کا انالیسس کیا، تجزیہ کیا کہ مٹی کے اندر کیا خاصیت ہے. تو مٹی کے سات حصوں کو اس نے تقسیم کیا. مٹی کے اندر نوشادر بھی کیمیکلز ہے، آپ کو معلوم ہے نوشادر کیمیکلز ہوتا ہے، تو اس کے اندر یہ خاصیت ہے کہ وہ کتے کے جراثیم کو ختم کر دے سکتا ہے. تو پھر اس کے بعد اس نے اپنی کتاب کے اندر لکھا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو علم تھا کہ مٹی کے اندر نوشادر کیمیکلز ہے جو کتے کے جراثیم کو ختم کر سکتا ہے، بجائے نوشادر کے استعمال کرنے کے مٹی کے استعمال کا کیوں حکم دیا. خود اس نے جو ہے اس کا جواب بھی لکھا کہ نوشادر ہر کتاب ہر دکان کے اندر مل جانا آسان نہیں اور ہر غریب کو میسر ہو جانا آسان جو ہے آسان نہیں ہے، اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین ہے، وہ کائنات والوں کے لیے رحمت بن کر آئے ہیں، مٹی کہیں بھی کسی بھی وقت جہاں کہیں بھی مل جا سکتی ہے. تو آپ نے حکم دیا بجائے نوشادر استعمال کرنے کے مٹی کے استعمال کرنے کا. اب بتلاؤ کہ طب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں موجود تھی یا نہیں تھی؟ اور اگر اسی موضوع پر کلام کیا جائے مسواک کے اندر اور زہر کی نماز پڑھ کر جو خیل اللہ کیا جاتا ہے، چاول جو چبا کر کھایا جاتا ہے، انگلیوں کو جو چاٹا جاتا ہے، بیٹھ کر جو پانی پیا جاتا ہے، تین سانس میں جو پانی پیا جاتا ہے، پانی جو دیکھ کر پیا جاتا ہے، سیدھی کروٹ پر جو لیٹا جاتا ہے، بیت الخلا میں جو بیٹھنے کا طریقہ ہے، یہ سارے چیزیں کسی غیر مسلم پروفیسر ڈاکٹر کے سامنے رکھو، سائنسدان کے سامنے رکھو اور پوچھو کہ تمہارے طبی نقطۂ نظر سے، میڈیکل لائف سے، میڈیکل لائن سے کیا یہ صحیح ہے؟ وہ کہے گا کہ انسانیت کے لیے اس سے بڑھیا کوئی طریقہ نہیں ہے، اس سے بہتر کوئی طریقہ نہیں ہے. اسی کو فرمایا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، اوتی تو علم الاولین والآخرین، مجھے آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی تمام تعلیمات کا خلاصہ دے دیا گیا ہے، اور مجھے قیامت تک کے آنے والے جو اہل علم ہیں، چاہے وہ کسی قسم کا علم ہو، چاہے وہ کسی نوعیت کا علم ہو، وہ تمام علم مجھے دے دیا گیا ہے. اسی وجہ سے کہا خیرکم من تعلم القرآن وعلم، تم میں کا بہترین انسان وہ ہے جو قرآن کو سیکھے اور دوسروں کو سکھائے. اب یہ امت خیر امت ہے. حدیث میں آتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت کے دن اللہ تبارک تعالیٰ جب حضرات انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام سے فرمائیں گے جاؤ جاؤ اپنی اپنی قوموں کو لے کر جنت میں چلے جاؤ، تو کوئی نبی ایسا بھی ہوگا جس میں ہزار سال دنیا میں تبلیغ ہوگی لیکن صرف ایک امتی اس کے ساتھ ہوگا، کوئی نبی ایسا بھی ہوگا جس کے دو امتی ہوں گے، کسی کے پانچ امتی ہوں گے، کسی کے سترہ امتی ہوں گے، لیکن اللہ تبارک تعالیٰ جب یہ انبیاء اپنی اپنی قوموں کو لے کر جنت کے پاس پہنچیں گے، اللہ تعالیٰ فرمائیں گے جب تک صدیق اکبر کا داخلہ نہیں ہوگا اس وقت تک کسی نبی کا بھی داخلہ نہیں ہوگا. یہ امتی کا مقام ہے، یہ امتی کا درجہ ہے. آیا سب سے آخر میں دنیا میں، لیکن قیامت میں سب سے پہلے جنت میں پہنچ جائے گا. اللہ نے کہا اے امت تیری نسبت میرے آقا میرے محبوب سے ہو گئی ہے اور تیری نسبت میرے چہیتے بندے سے ہو گئی ہے، ولیوں کے سردار سے ہو گئی ہے، نبیوں کے سردار سے ہو گئی ہے، اس وجہ سے تو خیرہ امت ہے. یعنی قیام
آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر قیامت تک کے آنے والے لوگوں میں بہترین ہے. اور ان بہتروں میں خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو یہ خطاب فرمایا, حضرات صحابہ کرام کو فرمایا کہ تم میں بہترین, یعنی خیر امت یہ خود بہترین امت ہے, لیکن ان میں بھی بہتر کون؟ جو قرآن کو سیکھے اور دوسروں کو سکھائے. افسوس کی بات تو یہ ہے جو امانت ہم دوسروں کو پہنچانے کا وعدہ کر گئے اللہ کے پاس, اور جو قرآن کے پارے, جو قرآن کی آیتیں اور جو قرآن کی سورتیں اللہ سے عہد کر کے آئے, جس قرآن کو اٹھانے سے پہاڑ نے انکار کر دیا, زمین نے انکار کر دیا, سمندر نے انکار کر دیا, اور اللہ سے ہم نے کہا اے اللہ یہ امانت ہمیں دے دے, ہم مشرکوں کو بتا دیں گے, ہم کافروں کو بتا دیں گے, ہم یہودیوں کو بتا دیں گے, ہم نصارہ کو بتا دیں گے, ہم مجوسیوں کو بتا دیں گے, ہم ملحدوں کو بتا دیں گے. تمہاری رحمت کا جو ہے خزانہ اس کے اندر پوشیدہ ہے, تمہاری ہدایت کے اسباب اس کے اندر پوشیدہ ہے, لیکن یہ ہدایت کا بتانے والا رہبر آج اسے یہ سورت یاد نہیں ہے, آج اسے قرآن پڑھنا آتا نہیں ہے, آج اسے قرآن کی منزلیں آتی نہیں ہے, آج اسے قرآن سے تعلق نہیں ہے, آج اسے قرآن سے رشتہ نہیں ہے. یہ قرآن جو سب کے لیے نعرہ لگایا گیا ہے, یہ قرآن والے کو قرآن معلوم نہیں ہے. سب سے پہلے اس تحریک کی چلانے کی ضرورت ہے, قرآن والے قرآن کو سمجھ, قرآن والے قرآن کو پڑھ. یا ایھا الذین آمنوا آمنوا باللہ ورسولہ والکتاب الذی انزل الیکم. اے وہ لوگ جو ایمان لے آئے ہو, اللہ پر ایمان لے آؤ, رسول پر ایمان لے آؤ, اور اس کتاب پر ایمان لے آؤ جو کتاب تمہارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کی گئی ہے. گانوں سے دلچسپی ہے, فلموں سے دلچسپی ہے, ناولوں سے دلچسپی ہے, افسانوں سے دلچسپی ہے, سیاست سے دلچسپی ہے, تجارت سے دلچسپی ہے, اور ہم اپنے آپ کے اندر کوئز کریں, اپنے آپ کا امتحان لیں اور دیکھیں ہمیں کتنے گانے ہیں یاد ہیں, اور ہمیں قرآن کی کتنی صورتیں حفظ یاد ہے, ہمیں دنیا کے کتنے ناول افسانے اور سنیما کی اسٹوریاں یاد ہے, اور ہمیں قرآن شریف کے کتنی صورتیں یاد ہیں. جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایک صحابی نے عرض کیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, مجھے قرآن میں سب سے زیادہ قل واللہ کا سورہ پسند ہے, میں اسے بہت زیادہ محبت کرتا ہوں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب فرمایا کہ اے صحابی, تم سورہ اخلاص سے محبت کرنے کی وجہ سے اللہ بھی تمہیں کائنات میں سب سے زیادہ محبت کرتا ہے. قل واللہ کا سورہ بہت چھوٹا سورہ ہے, صحابی جب سورج سے محبت کرتے ہیں, نبی نے فیصلہ دیا صلی اللہ علیہ وسلم کہ اللہ بھی تم سے محبت کرتے ہیں, ایک سورج سے محبت کرنے پر اللہ کائنات میں سب سے زیادہ محبت کرے, اور 114 سورتوں سے کوئی محبت کرے, قرآن سے محبت کرے, 30 پاروں سے محبت کرے, 6666 آیتوں سے محبت کرے, پھر اللہ کس درجے اس بندے سے محبت کریں گے, اللہ تبارک تعالیٰ کا تعلق کس درجے اس بندے سے ہو جائے گا. تو ہمارے سامنے قرآن کا مہینہ آ رہا ہے, ہمارے سامنے وہ مقدس ماں آ رہا ہے کہ جس کے اندر اللہ نے کلام کو نازل کیا. اپنے نفسوں کا احتساب کرے, ہمیں قرآن پڑھنا یا نہیں آتا, ہمیں قرآن جو ہے سورتیں کتنی یاد ہیں. رمضان کا مہینہ بڑا بہترین مہینہ ہے, اس کے اندر قرآن شریف کی تلاوت زیادہ سے زیادہ کرے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے کہ رمضان المبارک کے اندر حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کلام اللہ کا ایک دور حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کو سناتے تھے, اور حضرت جبرائیل امین علیہ الصلوۃ والسلام رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو سنایا کرتے تھے. ہمارا اکابرین کا معمول تھا کہ رمضان میں سوائے قرآن شریف کے شرف کے اور کوئی کام نہیں کیا کرتے تھے, یہاں تک کہ خطوط سے جواب بھی نہیں لکھا کرتے تھے. تو رمضان کا مہینہ سامنے ہے, جتنا ہو سکے قرآن شریف پڑھنے کی کوشش کرے. اگر کسی کو قرآن شریف پڑھنا نہیں آتا, قرآن شریف کے پڑھنے کے اندر جو ہے اسے دشواری پیش آتی ہے, وہ دادا ہو چکا ہو, وہ نانا ہو چکا ہو, وہ طیبہ ہو چکا ہو, وہ باپ بن چکا ہو, شرم نہ کرے, آر نہ کرے. اور قرآن پڑھنے کا بھی ایک طریقہ ہے, قرآن پڑھنے کا بھی ایک ڈھنگ ہے, وہ کس طریقے سے پڑھنے پر ثواب ملے گا, اس کے کیا ڈھنگ ہے, اور بہت ساری تفصیلات ہیں, انشاءاللہ اگلی جمعہ بیان کی جائیں گی. اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں قرآن کا حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. حضرات رمضان المبارک کا مہینہ ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے کہ رمضان کے مہینے کے اندر آقا انعامدار صلی اللہ علیہ وسلم کی سخاوت ہواؤں کی طرح ہو جایا کرتی تھی, ہواؤں کو ناپا اور تولا نہیں جاتا. تو یہ ہم امتی ہونے کا یہ ہمارا فریضہ ہے کہ ہم بھی اس مہینے کے اندر خوب سخا کریں, خیرات کریں. خاص کر اس مسجد کی بہت ساری ذمہ داریاں ہیں, سارے محلے کے لیے ایک مسجد ہے, اور تقاضے بہت زیادہ ہو گئے ہیں. آپ حضرات سے گزارش ہے کہ جو بھی تقاضا آپ کے سامنے آئے, بلا چون چرا اسے اللہ کے گھر کی تعمیر سمجھ کر جو ہے اس کے تقاضوں کو پورا کرے. اللہ تعالیٰ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. واقعہ الحمدللہ رب العالمین.